الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين اومن طب حسیندین ام آباد ناظرین کرام گزشتہ نشست میں ہم نے نماز تراویح کے تعلق سے کچھ مسائل بیان کیے تھے ان میں سے ایک اہم مسئلہ نماز تراویح قیام اللیل یا رات کی نماز سے متعلق تعداد رکعات کا ہے اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث سے آٹھ رکعتوں کا ثبوت ملتا ہے اور یہی سنت کا طریقہ ہے اور اسی کا تذکرہ احادیث کے اندر بار بار آیا ہوا ہے متعدد احادیث اسی طریقے کو یا انہی تعداد رکعت کو ثابت کرتی ہیں چنانچہ اس سلسلے میں متعدد احادیث میں سے چند احادیث کا تذکرہ ہم یہاں پہ کر رہے ہیں ان میں سے تین حدیثوں کا تذکرہ انشاءاللہ ہم یہاں پہ کریں گے پہلی حدیث کی طرف کچھ اشارہ اس سے پہلے والے اپیسوڈ میں آ چکا ہے اس کی طرف میں دوبارہ توجہ دلانا چاہوں گا صحیح ان کی روایت ہے صحیح بخاری صحیح مسلم اور حدیث کی متعدد کتابوں کے اندر متعدد صحابہ کرام سے تواتر کے ساتھ یہ حدیث وارد ہے اس حدیث کی راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں حضرت ابو سلمہ ابن عبد الرحمن ابن عوف حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کرتے ہیں اور اس میں پوچھتے ہیں کہ کئی فقائنت صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں کیسے نمازیں پڑھتے تھے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بہت ہی جامع اور بہت ہی مکمل جواب دیا کہ اس کے بعد کسی طرح کے سوال کی گنجائش نہیں بچتی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بتاتے ہوئے فرمایا ما کین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزیدان غیر ہی علیہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا غیر رمضان ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی گیارہ رکعتوں سے زیادہ تراویح کی نماز نہیں پڑھتے تھے آٹھ رکعتیں قیام اللیل کی اور تین رکعتیں وطر کی اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان المبارک میں قیام اللیل کی تعداد آٹھ رکعتیں ہوتی تھی یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان اس معنی کو سمجھنے کے لیے اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے کافی ہے صحیحین کی روایت ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے یہ اس مسئلے کو واضح کرنے کے لیے کافی ہے چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب اور طریقے کیا تھے اس نماز کو ادا کرنے کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو بھی بیان کیا ہے فَلَا تَسْأَلْ عَنْ حُسْنِهِنَّ طول کہ اللہ کے رسول چار اکاتے پڑھتے تھے ان کے حسن اور ان کے طول کے بارے میں مت پوچھو بہت ہی لمبا قیام فرماتے تھے بہت ہی اطمینان کے ساتھ نماز پڑھتے تھے بہت ہی سکون اور وقار کے ساتھ نماز پڑھتے تھے اور قیام قعود بہت ہی لمبے لمبے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چار رکعتیں پڑھتے پھر اسی طرح سے نہایت ہی سکون اور وقار کے ساتھ آپ چار رکعتیں پڑھتے, پڑھتے اس طرح سے آٹھ رکعتیں پڑھتے تھے اس حدیث سے سراحت کے ساتھ یہ بات پتہ چلتی ہے اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا غیر رمضان ہو ہر صورت میں قیام اللیل جب بھی فرماتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کبھی بھی گیارہ رکتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے یا کچھ روایت کے اندر تیرہ رکتیں تو وطر کی نماز میں وہ اضافہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے آ جانے کے بعد ہم کوئی اور راستہ تلاش کریں کسی امام کے پاس جائیں کسی پیر کے پاس جائیں کسی ولی کے پاس جائیں کسی بھی طرح سے مناسب نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کا جذبہ اتنا ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول نے جو بات کہہ دی ہو اس پر فوراً سر تسلیم خم کر لینا چاہیے زید اور بکر کے چکروں میں نہیں پڑھنا چاہیے نہ کسی ولی پیر کے چکروں میں پڑھنا چاہیے بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کیسے کہا کس طریقے سے کہا اور کس انداز سے کہا کیسے ادا کیا ان تمام چیزوں کو دیکھنا چاہیے اور اسی انداز سے عمل کرنا چاہیے جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اور آپ کا ارشاد ہے ایک بات اور یہاں پر اضافہ کرنا چاہوں گا کہ اس حدیث کی تفہیم علماء نے کیسے کی ہے علماء اور محدثین نے اس حدیث کو کیسے سمجھا ہے یہ بات سمجھنے کے لیے اس بات کا سمجھنا ضروری ہے کہ حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث کس باپ کے تحت آئی ہے کس ہڈنگ کے تحت آئی ہے اور علماء نے کون سا باپ قائم کیا ہے یہ بہت ہی اہم بات ہے حدیث کا طالب علم اس بات کو اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اگر علماء اور محدثین اعم کتب ستہ، ایم کتب تیسا یا دیگر امِ محدثین کوئی باپ قائم کرتے ہیں اور اس کے تحت کوئی حدیث لاتے ہیں تو جو باپ قائم کرتے ہیں دراصل وہی استدلال ہوتا ہے اس حدیث سے جو حدیث اس کے بعد پیش کرتے ہیں تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ علماء نے محدثین نے فقحا نے ایم محدثین نے ناقدین حدیث نے اپنی کتابوں کے اندر یہ حدیث کس باپ کے تحت ذکر کی ہے کیا یہ حدیث قیام اللیل رمضان اس حوالے سے ذکر کیے اگر اس حوالے سے ذکر کیے تو اس کا مطلب صاف ہے کہ ان علماء نے ان محدثین نے حدیث کا وہی مفہوم سمجھائے جو ہم یہاں آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہے ہیں کیا وہی حدیث کا مفہوم بیان کرنے کی کوشش کی ہے جو ہم آپ کے سامنے یہاں پر ذکر کر رہے ہیں چنانچہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو کتاب و التراویح تراویح اور باب فضل من قام رمضان اس میں ذکر کیا ہے اسی طرح سے کتاب التد باب و قیام نبی صلی اللہ علیہ وسلم بل فی رمضان کے تحت ذکر کیا ہے یعنی کتاب و تراویح اور کتاب التہجد ان دونوں کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ نے حدیث ذکر کی ہے جس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ باپ کیوں قائم کیا ان کا کیا رویہ تھا اور ان کا کیا ارادہ تھا اسی طرح سے امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک اور باب بنایا ہے کہ باب و کئی فین صلاۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم وکم کانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صلی اللیل یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کی نماز کیسی ہوتی تھی قیام اللیل کیسا ہوتا تھا یہ باب بھی امام بخاری رحمہ اللہ نے قائم کیا ہے اور اس کے تحت یہ حدیث ذکر کی ہے اسی طرح سے امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ نے صحیح ابن خزیمہ کے اندر جو باپ قائم کیا ہے رمضان کے حوالے سے اس کے اندر یہی حدیث ذکر کیے جس سے ان کا بھی منحص پتہ چلتا ہے امام مسلم رحمہ اللہ نے بھی باب و صلاط وعدد و آد و رکعتِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم و انََََََََََََََََََََ الوطرق وََََََََََََََََََََََََََََََََ رق صلاۃ الصح یہ امام نوی رحمہ اللہ نے باپ قائم کیا یعنی صحیح مسلم کے اندر تبویب جو ہے وہ امام نوی رحمہ اللہ کی ہے امام مسلم رحمہ اللہ نے تبویب یعنی باب نہیں قائم کیا تو امام نوی رحمہ اللہ نے جو باب قائم کیا ہے وہ بھی یعنی یہ باب قائم کرنے کے بعد یہ حدیث ذکر کی ہے اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ان کا مسلک کیا تھا امام نووی نے امام مسلم رحمہ اللہ کو کس طرح سے سمجھا تھا زہر کہ وہ دراصل امام مسلم رحمہ اللہ کی مکمل طور سے نمائندگی تھی اسی طرح سے امام ابو داود رحمہ اللہ نے ابواب قیام اللیل باب صلاۃ کے تحت یہ حدیث ذکر کیے اسی طرح سے امام ترمزی رحمہ اللہ نے باب ما جاء فی وصفی صلاحت نبی صلی اللہ علیہ وسلم باللیل اس کے تحت یہ حدیث ذکر کیے اسی طرح سے امام نسائی رحمہ اللہ نے السنن القبرہ اپنی مشہور کتاب کے اندر باب ویف فی شہری رمضان یعنی رمضان المبارک کے اندر کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے اس باب کے تحت انہوں نے یہ حدیث ذکر کیے اسی طرح سے امام ابو عوانہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مستخرج کے اندر اور زیادہ واضح باب قائم کیا ہے باب مبلغ عدد الرکعات التي كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلم من الليل في شہر رمضان رمدان و يداوم عليها في سائر علیہ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں کتنی رکعتیں تراویح کی نماز پڑھتے تھے اور سال کے بارہ مہینے اسی پر عمل برتتے تھے اس سے زیادہ اور وضاحت کیا ہو سکتی ہے ان تمام عیمۂ اعظام نے محدثین کرام نے ناقدین حدیث نے اور علماء نے اس حدیث کو یعنی رمضان المبارک میں بھی اور اس کے علاوہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام اللیل کا طریقہ کیا تھا اس طرح کے ابواپ قائم کر کے یہ حدیث ذکر کی ہے جس سے ان تمام علماء کے منہج اور ان کے موقف کا بھی پتہ چلتا ہے کہ اس حدیث کو انہوں نے کیسے سمجھا ظاہر ہے کہ اس حدیث کا مفہوم ان تمام علماء اور محدثین کی تبویبات سے ان کے باپ قائم کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ تمام کے تمام حضرات ایسے ہی سمجھتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ زندگی کے تمام مرحلے میں جب بھی آپ قیام اللیل فرماتے تو آپ کا طریقہ یہی ہوتا چاہے وہ رمضان ہو چاہے وہ غیر رمضان ہو اسی طرح سے ہم آپ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے واری دوسری حدیث پیش کرتے ہیں جس سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل رمضان ہو یا غیر رمضان آپ آٹھ رکعتیں ہی پڑھتے تھے یا فطر کو لے کر کے گیارہ یا تیرہ رکعتیں ہی پڑھتے تھے یہ حدیث صحیح بن حبان معجم تبرانی صحیح بن خزیمہ اور اس کے علاوہ دیگر بہت سی کتب احادیث میں یہ حدیث موجود ہے محققین نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے علّہ البانی رحمہ اللہ نے اپنی مشہور کتاب صلاح التراویح میں اس حدیث کو صحیح قرار دیتے ہیں اور بہت سے علماء نے محدثین نے اپنی کتابوں میں اس حدیث کو درج کیا ہے اور محققین نے اس کو حسن یا صحیح قرار دیا ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے فرماتے ہیں کہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان ثمان رکعات والوطر فلما كان من القابلت اجتماعنا فی المسجد ورجونا ان يخرج الينا فلم نزل في المسجد حتى اصبحنا فدخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا له يا رسول الله رجونا ان تخرج الينا فتصلي بنا فقال كرهت ان يكتب عليكم. حضرت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عن روايه فرمتة ك الله كرسول صلى الله عليه وسلم نهمكو رمضان من رکعتیں ابراهيم صلى بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان رکاط رکعات والوطر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو رمضان المبارک کے مہینے میں قیام اللیل کی نماز آٹھ رکعت پڑھائی اور وطر کی نماز الگ سے کان من القابلہ پھر اگلی رات جب ہم اکٹھا ہوئے مسجد کے اندر اور ہمیں امید تھی کہ یخرج يَخْرُجَ إِلَيْنَا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائیں گے فلم نزل فی المسجد حتیٰس اصبحنا ہم رات بھر مسجد میں پڑے رہے کہ اللہ کے رسول اب آ رہے ہیں اب آ رہے ہیں لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے ہی نہیں ہم انتظار کرتے رہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب قیام اللیل کے لئے تشریف لائیں گے لیکن اللہ کے رسول نہیں نکلے چنانچہ جب صبح ہوئی فدخلنا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فخل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے ہم نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رجونا ان تخرج علیہ فتلیہ بنا ہمیں امید تھی کہ آپ تشریف لائیں گے باہر رات میں اور ہمیں قیام اللیل پچھلی رات کی طرح کرائیں گے لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تو علیکم مجھے اس بات کا خوف ہوا مجھے اس بات کا خدشہ ہوا مجھے ڈر لگا کہ اللہ سبحانہ و تعالی کو یہ نماز اتنی زیادہ پسند آ جائے اور وہ فرض کر دے اور جب اللہ سبحانہ و تعالی فرض کر دے گا تو تم اس کے بعد بھول جاؤ گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی فطرت کی طرف اشارہ کیا کہ ایک انسان جب کوئی کام شروع کرتا ہے تو شروع میں اس کو بہت جذبہ ہوتا ہے بہت شوق ہوتا ہے بہت ذوق ہوتا ہے بہت رغبت ہوتی ہے بہت چاہت ہوتی ہے لیکن وقت کے گزرنے کے ساتھ مرور ایام کے ساتھ وہ جذبہ ماند پڑ جاتا ہے وہ جذبہ سرد پڑ جاتا ہے سرد لہروں کے تھپیڑوں کی زد میں آ جاتا ہے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم مسلسل نماز پڑھتے جائیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ ادا پسند آ جائے اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ ادا پسند آ جائے گی تو تم پر یہ نماز فرض کر دے گا تو تم اس کو ادا نہیں کر پاؤ گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارک سے پتا چلتا ہے کہ صحابہ کرام حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ مشہور صحابی مکسرین صحابہ میں سے جنہوں نے بہت ساری روایتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیں ان کی یہ روایت ہے وہ فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ہم کو رات کی نماز قیام اللیل آٹھ رکعت کرائی بالکل صحیح انداز میں علماء اور محققین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جس نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے اس لیے اس میں کسی بھی شک اور شبے کی کوئی گنجائش نہیں چنانچہ اتنی زیادہ نماز پسند آئے کہ صحابہ کرام جمے رہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں نکلے بہرحال اس سے جو استدلال کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تراوی کی نماز ہمیشہ آٹھ رکعت پڑھائی اس سے زیادہ نہیں خود جب پڑھتے تھے تب بھی اور صحابہ کرام کو جب پڑھاتے تھے تب بھی جیسا کہ اس حدیث سے سراحت کے ساتھ پتہ چلتا ہے تیسری حدیث ہم آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آٹھ رکعتیں رمضان المبارک یا غیر رمضان میں قیام اللیل کے لیے پڑھیں صرف اور صرف آٹھ رکھاتے ہیں حدیث کے الفاظ ملاحظہ فرمائیں حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں اس حدیث کی تخریج امام ابن نصر المروزی نے مختصر قیام اللیل کے اندر کی ہے ساتھ ہی ساتھ امام ابو اعلیٰ نے اپنی مسند میں اس حدیث کا تذکرہ کیا ہے امام طبرانی نے المعجم القبیر کے اندر امام ابن حبان نے اپنے صحیح کے اندر اور امام حیثمی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں فرماتے ہیں جاء أبي بن كعب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله، حضرت أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه الله كرسول صلى الله عليه وسلم ك pass أي اي الله كرسول، إن كان مني الليلة شيء يعني في رمضان، قال وماذا يا أبي، حضرت أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه الله كرسول صلى الله عليه وسلم سے ذكر الله كرسول صلى الله عليه وسلم ایک چھوٹا سا واقعہ مجھ سے اس رمضان میں ہو گیا ہے آپ دیکھیے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا طریقہ تھا کہ کوئی بھی بات ہوتی تھی ایسی بات جو ان کو لگتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرنا چاہیے چاہے اس کا تعلق ان کے پرسنل معاملات سے ہو چاہے اس کا تعلق دین کے معاملات سے ہو چاہے دنیا کے معاملات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام سوال کرتے تھے پوچھتے تھے ذرا بھی ان کے دل میں کھٹک کسی حوالے سے پیدا ہوتی تھی صحابہ کرام کہاں رجوع کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تو یہ ایک مومن کا شیوا ہونا چاہیے کسی بھی حوالے سے سب سے پہلے ایک سچا اور پکا مومن وہ ہوتا ہے جو دینی حوالے سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتا ہے اور دنیاوی معاملات میں بھی بہت سارے معاملات میں یہ دیکھتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیسے کیا اس حالات کو کیسے ہینڈل کیا اور ان حالات کو کیسے سمجھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تمام طرح کے معاملات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کیا یہ ایک سچے مومن کی پہچان ہے ایک سچا مومن جب کوئی بھی کام کرتا ہے تو اسی طرح سے کرتا ہے اسی طرح سے سوچتا ہے تو حضرت ابی بن قعب رضی اللہ تعالی عن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹا سا واقعہ ہو گیا ایک چھوٹی سی بات ہو گئی حضرت ابئی نے کہا تو اللہ کے رسول صاحب کہا عمادہ کیا أبي كي أبي كيانو گيا ذرا بتانا مجي حضرت أبي نسوة في داري قلنا إنا لا نقرأ القرآن فنصلي بصلاتك قال فصليت بهن ثمان ركعات ثم أوترت قال فكان شبه الرضا ولم يَقُلْ شيئا جنان جيب حضرت أبي بن كعب رضي الله تعالى فرماتے ہیں كي میرے گھر میں کچھ عورتیں آئی ہوئی تھیں یا میرے گھر میں کچھ عورتیں تھیں ان لوگوں نے مجھ سے گزارش کی ان لوگوں نے مجھ سے التماس کیا کہ انقر اِنَّ القرآن کہ ہم قرآن مجید پڑھنا نہیں جانتے لہذا آپ ہمیں نماز پڑھا دی ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھ لیں گے چنانچہ میں نے ان کو آٹھ رکعتیں نماز پڑھائیں میں نے ان کو آٹھ رکعتیں نماز پڑھائیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب حضرت عبی بن کعب نے اس بات کا تذکرہ کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی کوئی بات نہیں کی تو یہ دراصل تقریری سنت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بات کو دیکھیں اور خاموشی اختیار کریں کسی بات کو دیکھ کر کے چپ رہیں کسی طرح کا کوئی ایکسپریشن نہ دیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ بات صحیح ہے یہ بھی ایک سنت کی قسم ہے کہ سنت قولیہ سنت فعلیہ اور سنت تقرریاں یعنی وہ سنت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے ادا کی ہو وہ بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے ادا کی ہو وہ بھی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے ظاہر کیا وہ بھی حدیث ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی واقعہ یا کوئی کام ہوا ہو اور آپ نے اس پر خاموشی اختیار کی ہو یہ بھی حدیث ہے اس حدیث سے بہت وضاحت کے ساتھ یہ بات سامنے آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ علیہ وسلم نے خود بھی آٹھ رکتیں پڑھیں صحابہ کرام نے بھی آٹھ رکتیں پڑھیں اور آٹھ رکتیں پڑھنے کا آپ نے حکم بھی دیا اور آپ کے سامنے آٹھ رکتیں پڑھنے کا تذکرہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو صحیح قرار دیا اور خاموشی اختیار کی تو ان تمام احادیث سے یعنی ان تینوں احادیث سے یہ بات بہت ہی واضح انداز میں پتہ چلتی ہے کہ ہمیں سنت کے مطابق عمل کرنا چاہیے جب بھی رمضان آتا ہے تو اس طرح کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں جب بھی رمضان آتا ہے تو یہ ایک بحث کا مرکز بن جاتا ہے میرے عزیزوں آپ یہ دیکھو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے پڑھا کیا طریقہ تھا کیا آداب تھے یہ دراصل ایک مومن کی پہچان ہوتی ہے ایک مومن کا شیوا ہوتا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے نماز پڑھی کیا طریقہ تھا آپ کا آپ کے سامنے حدیث پیش کی جائے صحیح کی حدیث پیش کی جائے دیگر کتب سطح کی حدیثیں پیش کی جائیں ایسی حدیث پیش کی جائیں جن کو علماء اور محققین نے صحیح قرار دیا ہے اس کے باوجود آپ کا رخ دوسری طرف چلا جائے آپ روح گردانی کر جائیں سرے مو انحراف کر جائیں تو یہ رویہ کسی بھی طرح سے ایک مومن کا نہیں ہو سکتا ہے ایک مسلمان کا نہیں ہو سکتا ہے حدیث رسول آ جانے کے بعد ہمارا رویہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم ایک لفظ اس کے آگے نہ بولیں ایک لفظ آگے نہ بڑھیں اللہ کے رسول کی حدیث آ جانے کے بعد اس پر عمل کرنا یہ ایک مومن کی ذمہ داری ہے لہذا ہمیں یہ وعدہ کرنا چاہیے اللہ سبحانہ وتعالی سے عہد کرنا چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول کے سچے متبع بنیں اور سچے متبے طبی بن سکتے ہیں جب کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو حرز جان بنائیں اپنی زندگی میں نافذ کریں علامہ نذیر احمد رحمانی امیلوی رحمہ اللہ جن کی وفات انیس سو پینسٹھ عیسوی میں ہوئی انہوں نے بہت ہی شاندار اس حوالے سے کتاب لکھی ہے انوار مسابق یہ کتاب اپنے آپ میں بہت ہی اہم ہے اور اس کتاب کا مطالعہ ہونا چاہیے اس کتاب میں انہوں نے ان احادیث کا تذکرہ کیا اور یہ بتایا کہ یہی دراصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ان تینوں احادیث کے ذکر کرنے کے بعد انہوں نے یہ بات سراحت کے ساتھ لکھی کہ یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اسی پر عمل ہونا چاہیے اور یہی ایک مومن کا شیوا بھی ہوتا ہے یہ کتاب بہت ہی شاندار اور اہم ہے انوار مساوی ہے علم کو اس کتاب کی اشاعت بار بار کرنی چاہیے سنت کو سمجھنے کے لیے سنت کے مسائل کو سمجھنے کے لیے اور سنت کی گہری باتوں کو سمجھنے کے لیے اس طرح کی کتابیں جو علماء محققین تحریر کرتے ہیں یہ بہت ہی اہم ہوتی ہیں لہذا اس کتاب کو لوگوں تک آنا چاہیے اس کتاب کی اشاعت ہونی چاہیے اور اس کتاب کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں عام کرنا چاہیے اس سے مسلمانوں کا جذبہ سنت بیدار ہوگا مسلمانوں میں سنت پر عمل کرنے کا صحیح ذوق اور جذبہ پیدا ہوگا اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سنت پر صحیح طور پہ عامل بنا دے اللہ کے رسول کی سنت آ جانے کے بعد ہمیں کہیں اور ادھر ادھر توجہ کرنے کی ضرورت محسوس نہ ہو بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی ہمارے لیے کافی ہو ربنا تقبل منا انکا انتا تسمہ علیہم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں